पीस थ्रू स्ट्रेंथ, अमन ताकत के ज़रिए। सच बोले ना तो सबसे पहले इंसान को खुद अपने आप से सच बोलना चाहिए। हम कैसे ये डिनाई कर सकते हैं कि ताकत की कोई वैल्यू नहीं होती। ये एक बहुत ही मोहलिक सोच है जो हमें इस दुनिया में कहीं का नहीं छोड़ेगी। तो ताकतवर का ही बोलबाला है, कमज़ोर की कोई हैसियत नहीं है। कल रात मैंने सदर ट्रंप की इजरायली पार्लियामेंट में तकरीर सुनी। पार्लियामेंट को कनेसेट कहते हैं इजराइल में। तो उसमें उन्होंने बहुत सी बातें की, 1 घंटे से ज़्यादा की वो तकरीर थी। लेकिन उसका मैं सिर्फ एक नुक्ता आपके सामने रखूँगी, और वो नुक्ता ये था, उन्होंने कहा पीस थ्रू स्ट्रेंथ, मतलब ये कि अमन ताकत के ज़रिए। उनका कहने का मतलब ये था कि अगर आप ताकतवर हों तो अमन, खुद भी अमन से रह सकते हैं और दूसरों को भी अमन से रहने पर मजबूर कर सकते हैं, या अमन के लिए रास्ता आप हमवार कर सकते हैं। इसी तरह एक और तकरीर के दौरान उन्होंने ये कहा था कि अगर अमेरिका इतना ताकतवर ना होता, क्योंकि उन्होंने अपनी बहुत सी ताकतवर होने की वजूहात बताई, मतलब मिलिट्री ताकतवर है उनकी, मईशत मजबूत है उनके पास आईटी है, उनके पास टेक्नोलॉजी है, उनके पास एआई है, वगैरह वगैरह। तो उन्होंने कहा अगर हमारे पास ये ताकत ना होती जिसकी वजह से हम दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क हैं, उन्होंने ये नहीं कहा कि हम दुनिया के ताकतवर मुल्कों में से एक हैं, उन्होंने कहा हम दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क हैं, और अगर हम कमज़ोर होते तो कोई मेरा फ़ोन भी ना उठाता। उन्होंने इस जुमले में इस पूरी दुनिया की जो हकीकत है वो वाज़े कर दी। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि दुनिया ताकतवरों के हाथ में है, ताकत का बोलबाला है, जो ताकतवर होगा वही हावी होगा, उसी की बात सुनी जाएगी। तो अगर हम अब ये कहें कि जी अमेरिका की ऐसी तैसी, हम तो अमेरिका को कुछ नहीं समझते, अमेरिका मुर्दाबाद, और हम अगर अपने सियासतदानों को मजबूर करें कि जी वो अमेरिका के सामने खड़े हो जाएं और उनके सामने सीना तान लें और उनको रिफ्यूज़ करना शुरू कर दें हर बात की और तड़ी दिखाएं, तो ये मेरा ख्याल है कि खुद फरेबी भी होगी, जाहिलियत भी होगी और हकीकत से मुकम्मल इनकार भी होगा। कहते हैं कि अगर आप सच बोले ना तो सबसे पहले इंसान को खुद अपने आप से सच बोलना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपने आप से सच नहीं बोलते, अपने आप से झूठ बोलते रहते हैं, खुद फरेबी करते रहते हैं, तो बेसिकली आप अपनी पूरी हस्ती की, पूरे वजूद की बुनियाद जो है वो आप झूठ पे तामीर कर रहे होते हैं। और अगर हुक्मरान आपको खुश करने के लिए आपके प्रेशर से मुतासिर हो के, या ये सोच के कि इस तरह तो सड़कों पे खून खराबा होगा और लोग निकल आएंगे और लोगों की राय आमा जो है वो हमारे ख़िलाफ़ हो जाएगी और हमें वोट नहीं मिलेंगे, या जो भी वजह हो, अगर सियासतदान आपकी उस दबाव में आके वो भी झूठ बोलना शुरू कर दें, आपसे भी झूठ बोलें, अपने आप से भी झूठ बोलें, तो पूरा मुआशरा जो है वो झूठ का शिकार हो जाएगा, मुनाफकत का शिकार हो जाएगा। कोई आप सच की कोई वैल्यू ही नहीं रहेगी। हम अपनी तरफ से बातें करते रहेंगे जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होगा, और हम नारे लगाते रहेंगे, और हम एक ऐसी दुनिया में रहेंगे जहाँ बस हम खुश हैं, लेकिन असल में आपको नुकसान हो रहा होता है, क्योंकि जब तक आप हकीकत का सामना नहीं करते आप कोई अमली कदम उठा भी नहीं सकते, सही कदम जो आपको उठाना चाहिए। ये तो हमें अभी जो मई में 4 दिन की जंग हुई थी हमारी इंडिया से, उसमें हमें पता चल गया ना कि ताकतवर और कमज़ोर का क्या हाल होता है इस दुनिया में। मतलब इंडिया इतना बड़ा मुल्क है, उसको वो कहते हैं जी शाइनिंग इंडिया, उनकी इतनी ज़्यादा रेपुटेशन है, उनका तो सदियों से उनका जो सफारती महाज है उस पर वो बहुत मजबूत है हमारी निस्बत। लेकिन उस एक जंग में हमारी बरतरी ने पूरी दुनिया को ये बता दिया कि पाकिस्तान एक ताकतवर मुल्क है और इसको सीरियसली लेना चाहिए। और उसके बाद आपने देखा कि सफारती महाज पे भी और हमारे जो बैरूनी ममालिक से ताल्लुकात हैं उस पर पासा ही पलट गया, मतलब पाकिस्तान का इमेज ही बदल गया। तो हम कैसे ये डिनाई कर सकते हैं कि ताकत की कोई वैल्यू नहीं होती। अगर खुदा न खास्ता हम उस वक्त कमज़ोर होते तो जो इंडिया झूठे दावे कर रहा था ना कि जी हमने लाहौर फतह कर लिया, हम तो कराची पहुंच गए, वो असल में सच साबित होते, वो वाकई कर सकते थे ऐसा। और अगर हमारे पास एटम बम ना होता तो पता नहीं हमें तो मिलियमेट कर चुके होते अभी तक जो हमारे दुश्मन हैं। तो ताकत की एक वैल्यू होती है इस निज़ाम में जिसमें ताकत की ही सुनी जाती है। ये जो निज़ाम है जिसमें कि आप जो जितना लूट खसूट के ताकतवर बन जाता है,
وہی اسی کی عزت ہوتی ہے, اسی کی بات سنی جاتی ہے. ابھی صدر ٹرمپ جب یونائٹڈ نیشنز میں گئے تو آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل جب کا بندہ جو بھی ریپرزینٹیٹو وہ کھڑا ہوا تو بہت سارے ممالک, مسلم ممالک اور بہت سارے ممالک وہاں سے واک آؤٹ کر کے گئے. لیکن جب صدر ٹرمپ آئے تو سب کو پتا ہے کہ صدر ٹرمپ بھی تو اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, لیکن ان کے لیے کسی نے واک آؤٹ نہیں کیا. سب کھڑے, سب نے تالیاں بجائیں, شروع میں بھی بجائیں, آخر میں بھی بجائیں. پھر جب اسرائیل میں ابھی پارلیمنٹ میں جو انہوں نے تقریر کی اس میں بھی تالیاں بجیں. تو آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ دنیا جو ہے وہ کن اصولوں پہ چل رہی ہے اور کیا یہاں پہ طاقتور کا اور کمزور کا آپس کا رشتہ کیا ہے. تو یہ کہنا کہ ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ جو ہے وہ ہمیں ان جو ایڈوانسڈ ہتھیار ہیں, جو ٹیکنالوجی ہے, جو ایٹم بم ہیں یا اس طرح کی مہلک جو اوزار ہیں, ہم ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں صرف اپنے ایمان کی قوت پہ. تو یہ ایک خود فریبی ہے, یہ اپنے آپ سے نہ کریں, اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائیں اس طرح سے. دیکھیے اگر ایسا ہوتا نا کہ صرف ایمان سے اور اپنے عقیدے سے کی بنیاد پہ اگر ہم یا کوئی بھی قوم جیت سکتی ہوتی تو غزہ میں یہ حال نہ ہوتا فلسطینیوں کا. فلسطینی تو شاید ہم سے زیادہ اچھے مسلمان ہیں, بہادر بھی ہیں, وہ کتنی دہائیوں سے یہ جنگ لڑ رہے ہیں, کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں انہوں نے, کتنے ان کے لوگ جو ہیں وہ مرے ہیں, کتنے لوگ پوری دنیا میں اس وقت ریفیوجیز بنے ہوئے ہیں. تو انہوں نے تو نہیں جیتا نا یہ محاذ, کیونکہ وہ کمزور تھے, کیونکہ ان کے پاس فزیکل طاقت نہیں تھی, ان کے پاس فوج نہیں تھی, ان کے پاس ٹیکنالوجی نہیں تھی. تو اس طرح کی باتیں کرنا, اس طرح کے دعوے کرنا, اس طرح کے نعرے لگانا, یہ ایک بہت ہی مہلک سوچ ہے جو ہمیں اس دنیا میں کہیں کا نہیں چھوڑے گی. اور آپ کے سامنے ہے کہ پوری دنیا جو تھی وہ اسرائیل کے خلاف تھی. مسلم ممالک کو تو چھوڑ دیں, وہ تو تھے ہی, لیکن افریقہ میں دیکھ لیں, یورپ میں دیکھ لیں, سب ممالک جو تھے وہ تنگ تھے اور اسرائیل کی مخالفت کر رہے تھے. لیکن کیا کوئی بھی ایفیکٹو ہوا یہ معاہدہ کرانے میں؟ کسی نے بھی کوئی کوشش کی اور کامیاب ہوا کہ یہ جنگ بندی ہو جائے؟ کوئی نہیں ہوا نا. صرف صدر ٹرمپ نے آ کے ایک ڈیسائسو سٹیپ لیا. اس سے پہلے جو امریکی صدر تھے, جو بائیڈن تھے, انہوں نے تو خیر کوئی قدم ہی نہیں اٹھایا. انہوں نے تو کوئی امپورٹنس کہ وہاں پہ جنگ بندی ہونی چاہیے, وہاں پہ غزہ میں لوگ مر رہے ہیں. ہی ڈنٹ ایون کیئر, میرا خیال ہے. وہ ایسے ہی باتیں اوپر سے انسانی حقوق کی اور ہیومن رائٹس کی اور ظلم کی اور اس کی باتیں کرتے تھے, بٹ دیر واز نو سیریس ایفرٹ ان دیٹ. لیکن صدر ٹرمپ نے جب ایک ڈیسائسو سٹیپ لیا اپنی طاقت کے بلبوتے پہ, اگر وہ طاقتور نہ ہوتے تو وہ بھی فیل ہو جاتے. اس کی وجہ سے یہ معاہدہ ہوا, اس کی وجہ سے یہ امن قائم ہوا, اس کی وجہ سے غزہ میں لوگ جشن منا رہے ہیں, اس کی وجہ سے وہ رات کو چین اور سکون کی نیند سوئے ہیں, اس کی وجہ سے جو لوگ چھوڑ کے گئے تھے وہ واپس اپنے گھروں کو آ رہے ہیں. تو یہ یاد رکھیں کہ یہ جو نظام طاقت کے بلبوتے پہ ہے اس پہ طاقتور کا ہی بول بالا ہے, کمزور کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس میں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ طاقتور آپ کیسے بنتے ہیں؟ اس پہ ایک لمبی اور کسی اور ٹائم پہ بات کرنے کی ضرورت ہے, لیکن میں صرف اتنا کہوں گی کہ آپ طاقتور صرف فوجی قوت سے نہیں ہو سکتے, صرف جنگوں میں اپنی بالادستی ثابت کر کے آپ طاقتور نہیں کہلائے جا سکتے. اس کے لیے آپ کو تعلیم چاہیے, اس کے لیے آپ کو ٹیکنالوجی چاہیے, اس کے لیے آپ کو سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ چاہیے, اس کے لیے آپ کو ریسرچ چاہیے, اس کے لیے آپ کو خود مختار ہونا پڑتا ہے کچھ فیلڈز میں. تو آپ ہر چیز جو ہے وہ لوگوں سے بورو کر کے, وہ چاہے چائنا سے ہو, چاہے امریکہ سے ہو, چاہے روس سے ہو, آپ بورو کر کے نہیں بن سکتے. آپ کو اپنے اندر وہ اسٹرینتھ پیدا کرنی ہوتی ہے اور اس کے لیے ایک پورا پلان بنانا ہوتا ہے جو کہ ریاست کی ذمہ داری ہے. اس کی ہم پھر بات کریں گے کبھی کہ وہ کیسے ہوگا, کیونکہ اس کے لیے آپ کو اپنی سوچ کو بدلنا ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کو یہ دقیانوسی بیکورڈ سوچ جو ہے اس سے جان چھڑانی ہوتی ہے. آپ کو ایک پروگریسو تھنکنگ جو ہے وہ پروموٹ کرنی ہوتی ہے. آپ کو ٹالرنس, آپ کو روشن خیالی, آپ کو سائنٹیفک تھنکنگ, آپ کو تنقید, ریسرچ, منطق, ان سب چیزوں کو پروموٹ کرنا ہوتا ہے پورے معاشرے میں, کیونکہ یہ صرف چند لوگ نہیں کر سکتے. یہ پورے معاشرے کی جب سوچ بدلتی ہے تو پھر ہی ملک بدلتے ہیں, پھر ہی قومیں بدلتی ہیں, پھر ہی معاشرے بدلتے ہیں. اور یہ تو آپ یورپ کی جو رینیسانس کا ان کا جو پیریڈ تھا اس سے آپ سیکھ سکتے ہیں, اگر آپ چاہیں تو سرچ بھی کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.